بسم اللہ الرحمن الرحیم رمحترم بھائیو دوستو بزرگو بچے بچیاں پندرہ شعبان کے بارے میں تھوڑی سی بات کرنی تھی اس رات کے مختلف نام علماء نے رکھے ہیں شب برات شب مغفرت شب رحمت شب برکت حدیث پاک میں اس کا کوئی نام نہیں ہے حدیث پاک میں ہے لیلت نصف من شعبان آدھے شعبان والی رات یعنی پندرہ شعبان کی رات اس میں صرف یہ الفاظ ہیں یہ نام بات کے علماء نے رکھے چونکہ اس میں مغفرت ہوتی ہے تو اس کا نام شب مغفرت اس میں جہنم سے خلاصی ہوتی ہے تو شب براعت اس میں برکات کا نزول ہوتا ہے تو شب بر مبارک اس میں اللہ کی رحمت کا نزول ہوتا ہے تو شب رحمت لیکن لیلت نصف من شعبان اس کا نام حدیث پاک میں آتا ہے اس کے بارے میں امت میں دو طبقے ہیں دونوں انتہا پر ہیں جو نامناسب ہے ایک طبقہ ہے جو بالکل اس کی نفی کرتا ہے رد کرتا ہے اور اس میں شدت اختیار کرتا ہے اختلاف کا اصول ہے کہ اپنی بات پیش کرو دوسرے کو عزت دو لیکن اپنی بات پیش کرتے ہوئے روڈ ہو جانا ریش ہو جانا اور دوسروں کی بیزتی کرنا یہ اللہ کو ناپسند ہے یہ اللہ کی بارگاہ میں انتہائی ناپسند چیز ہے تو اس کی بالکل نفی کرتے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہے ایک طبقہ ہمارے ہاں ہے جنہوں نے کیا کچھ اس میں ڈال دیا ہے یہ بھی بالکل غلط ہے یہ بھی نہیں ہونا چاہیے جو اعتدال کی بات ہے میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں اللہ کے فضل و کرم سے یہ اعتدال والی ہے یعنی نہ شدت ہے نہ وہ بدعت ہے درمیان کی چیز ہے امید ہے صحیح ہوگی اس رات کی فضیلت کو دس صحابہ نے روایت کیا ہے جس سے ابو بکر رضی اللہ عنہ بھی ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بھی ہیں لیکن یہ ساری حدیثیں ضعیف ہیں ضعیف حدیث سے کوئی حکم ثابت نہیں ہوتا لیکن امن العثمین رحمۃ اللہ چند سال پہلے سعودیہ کے بہت بڑے محدث بھی تھے مفسر بھی تھے فقی بھی تھے اور بہت بڑے عالم تھے انہوں نے لکھا ہے کہ دس حدیثیں ضعیف جب کٹھی ہو جاتی ہیں تو وہ حسن کا درجہ حاصل کر لیتی ہیں حسن غیر ایک ٹرم ہے محدثین کی کہ وہ قابل قبول ہو جاتی ہیں اور اس کو فضائل میں قبول سمجھا جاتا ہے حجت سمجھا جاتا ہے عمل کے ثبوت کے لیے عبادت کے ثبوت کے لیے عقیدہ کے ثبوت کے لیے صحیح حدیث کے بغیر کوئی حدیث بھی قبول نہیں ہے تو اس لیے دس حدیثوں ضعیف کا جمع ہو کر اس کی فضیلت کا بولنا اس کے اندر کچھ نہ کچھ رکھتا ہے اور فضیلت جو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمائی کہ پندرہ شعبان کی رات کو عائشہ فرماتی ہیں میں اٹھی تو آپ بستر پر نہیں تھے تو میں ڈھونڈنے نکلی تو آپ جنت البقی میں پہنچے ہوئے تھے تو آپ نے دیکھ کر قائشہ تو کیا سمجھتے ہے کہ اللہ اس کا رسول تمہارے ساتھ خیانت کریں گے میں تو بقی والوں کے لیے آیا تھا دعا کرنے پھر آپ نے فرمایا آج کی رات وہ رات ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ بنو کلب قلب ایک قبیلہ ہے جن کے پاس بھیڑ بکریاں بہت زیادہ تھیں عائشہ جتنی بنو کلب قلب کی بھیڑ بکریوں کے جسم پر بال ہیں اس ان بالوں کی تعداد کے برابر اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو مغفرت فرماتا ہے جہنم سے خلاصی فرماتا ہے اس پر شب برات اور شب مغفرت علماء نے اس کا نام رکھا میرے نبی کی زبان سے یہ نام نہیں نکلا تو اس کی یہ فضیلت ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بخشش کا نزول ہوتا ہے باقی یہ جو کہتے ہیں کہ اس میں فرشتہ اترتا ہے اور سارے سال کی کا بجٹ بتاتا ہے اور سارے تال کے واقعات یہ کسی حدیث میں میری نظر سے نہیں گزرا سورہ دخان میں فیہا یفرخ قل امر حکیم کا جو آیت آتی ہے تو اس سے پہلے کی آیت شب برات کی نفی کرتی ہے انا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ کہ ہم نے اس سے مبارک رات میں اتارا قرآن پاک تو قرآن پاک تو لیلت القدر میں اترا ہے تو اگر کوئی کسی قسم کے اعلانات ہوتے ہیں تو پھر شب قدر میں ہوتے ہیں اس رات میں نہیں ہوتے دوسرا یہ ہے کہ اس کے روزے اور بندگی کے بارے میں شب قدر کی اللہ کے واسطے میری بات دھیان سے سنو اللہ کی قسم کوئی خاص عبادت میرے نبی نے نہیں بتائی لیلت القدر کی کوئی خاص عبادت میرے نبی نے نہیں فرمائی حضرت حسا رضی اللہ عنہ نے پوچھا یا رسول اللہ اگر مجھے لیلت القدر نصیب ہو تو میں کیا کروں کہا یہ دعا پڑھو اللہ کا تحب تو حب فعف عنی اللہ تو معاف کرنے والا ہے معافی کو پسند فرماتا ہے مجھے معاف فرما تو میرے نبی کی عبادت وہی گیارہ رکا تہجد کے نوافل تھے چاہے وہ شب قدر تھی چاہے وہ شب برات تھی چاہے وہ شب جمعہ تھی تو اب اس کے نام پر لوگوں نے کیا کیا خرافا چونکہ ہم قرآن اور حدیث سے نہیں جڑے کتابیں لکھی ہوئی ہیں کس نے لکھی اس کی سند کیا ہے اس کی تمیزی کوئی نہیں ہے تو وہ پھر بہت ہی زیادہ چار رکعت پڑھو پہلی رکعت میں یہ پڑھو دوسری میں یہ پڑھو تیسری میں یہ چوتھی میں یہ یہ سب بدعات ہیں ان کا کوئی تعلق نہیں میرے نبی کے کسی بھی فرمان سے میرے نبی نے صرف عبادت کا فرمایا ہے عبادت تو شب قدر میں بھی کوئی خاص عمل نہیں اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ نے عبادت کرنی ہے تو مسجد نہیں, مسجد نہیں گھر مسجد نہیں گھر مسجد نہیں گھر میرے نبی نفلی بندگی گھر میں ادا فرماتے تھے اب شب برات میں صلاط تسبیح کی جماعت ہو رہی ہوتی ہے یہ کتنی بڑی نادانی کی بات ہے نفلوں کی تو جماعات ہی نہیں جماعت ہی نہیں ہوتی تو یہ للا تسبیح کی جماعت کروا رہے ہوتے ہیں نفلی عبادات کے بارے میں اللہ کے نبی کا طریقہ گھر میں پڑھنا ہے اور اللہ کی طرف سے بھی ہمیں جو اشارہ ملتا ہے وط کو رسم ربی کا الہ تبدیلا اپنے اللہ کو خوب یاد کریں اور لوگوں سے کٹ جائیں بالکل اور سب سے کٹ کے آپ اپنے رب کو یاد کریں ومن اللہ فتح ہے جد ب ہی ان فلط اللہ مقاما محمودا طرو کا مقامم محمودہ فیدہ فروغ ان ساری آیات کا خلاصہ یہ بنتا ہے کہ نفلی عبادات سنتیں بھی ہوں گھر میں پڑھو اور خاص طور پر جو ایسی راتوں کی عبادت ہوتی ہے مسجدوں میں کٹھے ہونا اور اس رات میں جھنڈیاں لگانا پھر آتش بازی کرنا یہ آتش بازی تو بالکل ہی اسراف ہے اور خرافات ہے تو میری گزارش ہے کہ میرے نبی کی جو سنت ہے آپ نفلی بندگی عبادات اپنے گھر میں فرمایا کرتے تھے اس رات میں اگر آپ عبادت کرنا چاہتے ہیں مسجد کی بجائے گھر کو مسجد بنائیں وَجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً وَأَقِيمُ و, و اللہ نے بنی اسرائیل سے فرمایا اپنے گھروں کو مسجد بنا لو اور نمازیں قائم کرو تو ہم بھی اپنے گھروں کو خالی نہ چھوڑیں اس میں ساری فیملی اکٹھی ہو کے نوافل کا اہتمام کرے مسجد فرائض کے لیے ہے اور نوافل کے لیے گھر ہیں تو امید ہے میری اس بات پہ آپ اور فرمائیں گے ناراض نہیں ہوں گے تو میرے بھائی بہنوں اس کی اس رات میں کوئی بندگی عبادت مخصوص نہیں ہاں آپ تحجد کے نوافل پڑھیں ساری رات پڑھیں آپ قرآن کی تلاوت کریں ساری رات کریں آپ اللہ کا ذکر فرمائیں ساری رات فرمائیں آپ دعا مانگیں چاہے ساری رات مانگیں یہ مخصوص اعمال یہ ہیں نماز تلاوت ذکر اور دعا اور آنسوؤں کے ساتھ اپنی کھیتی کو پانی نہ لگے تو سوکھ جاتی ہے ایسے ہی دل میں بھی ایک کھیتی آباد ہے ایمان کی اسے آنسوؤں کے چند کترے ہی سمندر بنا دیتے کی طرح سیراب کر دیتے ہیں تو آنسوں کے ساتھ نہ ہو تو کم از کم رونے والی کیفیت ہو تو یہ تو اتنا سا شب برات ہے روزے کے بارے میں جو ابن ماجہ کی روایت ہے کم و لئی شہرہا و یہ روایت بہت شدید ضعیف ہے اور علامہ البانی رحمۃ علیہ نے اس کو موضوع قرار دیا ہے تو اس میں روزہ اس نیت سے رکھنا کہ میرے نبی کی سنت ہے یہ غلط ہے اس طرح یہ بدعات بن جائے گا کوئی ویسے نفلی روزہ اس رات میں رکھنا چاہتا ہے مستحب سمجھ کے نفل سمجھ کے وہ میرے خیال میں اس میں کوئی قباحت نہیں ہے لیکن سنت سمجھ کے اگر وہ رکھنا چاہتا ہے تو یہ بات صحیح نہیں ہے چونکہ روزے والی روایت بالکل قابل اعتبار قابل حجت نہیں ہے اس میں تمام محدثین کا اتفاق ہے کہ یہ روایت شدید ضعیف ہے اور شدید ضعیف سے استدلال نہیں ہوتا اس کو حجت نہیں بنایا جاتا کمزور اس کا اس کا ظوف اتنا شدید نہ ہو اور کئی حدیثیں جمع ہو جائیں تو پھر اس میں ایک طاقت آ جاتی ہے تو اپنے آپ کو جوڑو اللہ کے قرآن کے ساتھ اللہ کے نبی کی حدیث کے ساتھ صحیح حدیث آپ کا ماخذ ہوگا تو آپ کو آسانی ہوگی کرنے میں تو اصل میں عبادات میں اعتدال ہے شاید ہی کوئی رات میرے نبی ساری رات جاگے ہوں شاید اور شاید ہی کبھی آپ نے مسلسل اس میں تو میں پورے یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ نے زندگی میں ایک دفعہ بھی عشاء کے وضو سے فجر کی نماز نہیں ادا فرمائی بعد میں ایک رہبانیت کا ٹچ آیا کہ بندگی میں بہت زیادہ زیادتی اور اپنے آپ اپنے نفس کشی میں راہبوں جیسی تھوڑی تھوڑی چھلک ایک اللہ والے تھے تو وہ اپنے سر کے بالوں کو رسہ باندھ لیتے تھے اور نفل پڑھتے تھے تو جب ان کو نیند آتی تھی اور سر جھٹکا لیتا تھا تو اوپر سے رسہ تھا ان کو زور سے جھٹکا لگتا درد ہوتا آنکھ کھل جاتی اور پھر وہ نفل شروع فرما دیتے کہ میرے نبی کا طریقہ بھی نہیں میرے نبی کو پسند بھی نہیں ایک بزرگ تھے آنکھوں میں نمک کی سلائی ڈال لیتے تھے کہ میری آنکھوں میں مرچیں لگیں گی میں نماز پڑھوں گی پھر کئیوں کے واقعات ہیں عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی یہ ان کی ذات کے لیے اچھے عمل ہیں لیکن یہ دین اسلام کی دعوت نہیں ہے نہ ہی یہ دعوت ہم غیروں کو پیش کر سکتے ہیں یہ تو ان کو بھگانے والی بات ایک بزرگ میں آتا ہے کہ بارے میں آتا ہے پچیس سال جنگلوں کی خاک شانتے رہے پچیس سال باہر ہی نہیں آئے یہ تو کوئی کمال کی بات نہیں ہے یہ تو رہبانیت ہے جو میرے نبی نے ناپسند فرمائی ہے اس سے روکا ہے اعتدال ہے قزال کا جالنوں کو ہم نے تمہیں اعتدال والی امت بنایا ہے نہ دنیا کی طرف ایسا چھکاؤ ہے کہ یہود کی طرح نہ رہبانیت کا ایسا جھکاؤ ہے عیسائیوں کی طرح تم درمیان میں ہو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پڑھو اللہ کے واسطے اللہ کے واسطے ہم اولیاء کرام کی کتابیں پڑھتے ہیں وہ اکثر اس میں جھوٹے قصے ہیں کیونکہ سند تو ہے کوئی نہیں سند کے بغیر سند کیا ہے میں آپ سے بات کرتا ہوں تو آپ کہتے ہیں جی آپ نے کہاں سے سنا میں کہتا ہوں وہ لالو ماچھی سے سنا ہے تو کہہ لوجیو دیو تو کوئی بندہ اس کو سنت کہتے ہیں بھئی آپ نے یہ کہاں سے بات سنی میں کہوں میں نے مفتی تک عثمانی صاحب سے سنے تو کہ ہاں یہ ٹھیک ہے اس کو سنت کہتے ہیں کہ جو بات پہنچی ہے مجھ تک کون پہنچانے والا ہے اگر وہ صحیح مضبوط آدمی ہے وہ بات مضبوط ہو جائے گی اگر وہ کمزور آدمی ہے بات کمزور ہو جائے گی تو ہمارے ہاں جو بر صغیر میں کتابیں چھپتی ہیں اولیاء کرام کی زندگی کے بارے میں <تصفح> <تصفح> وہ جھوٹے قصوں سے بھری پڑی ہیں ان کی کوئی سند نہیں ہے اللہ کے واسطے نبی کی زندگی پڑھو آپ کو پتہ چلے گا زندگی ہے کیا قرآن پڑھو آپ کو پتہ چلے گا اللہ چاہتا کیا ہے اللہ تعالیٰ اس رات کی رحمتیں برکتیں ہمیں نصیب فرمائے اصل میں اللہ نے بخشش کے بہانے رکھے ہیں کوئی شرابی ہے کوئی زانی ہے کوئی قاتل ہے کوئی ماں باپ کا نافرمان ہے کوئی مشرق ہے کوئی متکبر ہے کوئی سود خور ہے کوئی رشوت خور ہے ایک دفعہ آج کہہ دے کل کی رات ہے کہہ دے گا کہ یا اللہ میری تو اللہ کی قسم اگر اس کے گناہ زمین سے لے کر آسمان کی چھت تک بھی ہوں گے نا تو ایک آدھے بول پر یا اللہ معاف کرو اللہ سارے معاف فرما دے سہان آگے جملہ بڑا خوبصورت ہے ولا بال اس میں تکبر ہے ولا ہمیں کسی چیز کی کوئی پرواہ نہیں تو کسی نا فرمان کو حقیر نہ جانو اور کبھی اپنی نیکی پہ تکبر نہ کرو اور ایک جرم اور بھی ہے جو میں کہتے کہتے تیس سال ہو گئے فرقہ واریت سے توبہ کرو اپنے فرقے پہ جمع رہو لیکن دوسروں سے نفر سلام بھی نہ کرنا جنازہ بھی نہ پڑھنا حرم شریف میں جا کر بھی نمازیں نہ پڑھنا اللہ کے واسطے آج بہت اویئرنیس ہو چکی ہے تو مہربانی کرو امت بنو محبت کرو ایک دوسرے سے ملو جلو ہم امت بن کے چلیں اختلاف رائے کے فیصلے آخرت میں ہو جائیں گے کل یعمل یا عمل والا شاکلت فروب کم عالم بمن ہوا عہدہ ثبیلا ایسی اس میں جو دیگیں چڑھائی جاتی ہیں خیرات کی جاتی ہے یہ بھی بیدار سنت سمجھ کے کوئی کرے گا تو بیدار ہے ویسے فی سبیل اللہ کوئی دیکھ کرنا چاہتا ہے تو ٹھیک ہے اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق بخشے السلام علیکم